তুর্য শফাতু হুবল হাবিবুল আজিজ তুর্য শফাতু লিকুল্লি হাওলিন মিনাল্লাহ ওয়ালি মুকতাহিমি। Amen.
سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اعلیٰ حضرت مولانا احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا یہ خوبصورت کلام جو چار زبانوں میں آپ نے ارشاد فرمایا تھا، تبریز عطاری نے اپنے خوبصورت انداز میں کلام پیش کیا۔ اب میں گزارش کرتا ہوں حیدرآباد کے ایک اور ثنا خاں۔ مولا یا صلی وسلم دائما
نهرا على